السلام علیکم جی, میرا نام ہے ابرار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ابرار احمد آفیشیل یوٹیوب چینل. اچھا جی, ابھی آپ لوگ میرے سامنے لاٹ دیکھ رہے ہیں, یہ لیڈیز فراک یا لیڈیز ٹاپ کے نام سے مال ہے. اچھا مال دکھاتے جاؤ جی. اچھا مال آپ لوگوں نے دیکھتے جانا ہے, ڈیٹیل جو ہے وہ میں آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ اس کی دوں گا. اچھا جی, یہ لیڈیز فراک بھی اس کو بولتے ہیں, لیڈیز ٹاپ بھی بولتے ہیں. مال آپ لوگ دیکھتے جائیے گا, یہ لاٹ پڑی ہوئی ہے, ابھی مال آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا مال آپ لوگ دیکھتے جائیں. ٹھیک ہے جی, نارمل کوالٹی کا اسٹاک ہوتا ہے یہ. اچھا اس میں آپ لوگوں کو جو ہے رنگین مال بھی ہوگا, اس میں بلیک مال بھی ہوگا. آپ لوگوں کے سامنے جو ہے وہ مال دیکھتے جائیں. اچھا ایک چیز اور نوٹ کریں آپ لوگ, ریٹ اس کا بہت مناسب ہے, صرف اور صرف 45 روپے دانے کے حساب سے یہ آپ لوگوں کو ملے گا. کم سے کم آرڈر جو ہے وہ اس کا آپ لوگ 100 پیس کا کر سکتے ہیں. اچھا یہ لیڈیز فراک LWD کے نام سے جو مال آتا ہے, یہ وہ والا مال ہے, ریٹ مناسب ہے, 45 روپے دانا. اچھا نارمل کوالٹی والا یہ اسٹاک ہے, کنڈیشن مال کی دیکھ لیں آپ لوگ, صاف ستھرا آپ لوگوں کو مال ملے گا, کٹا پھٹا داغ دھبے والا نہیں ملے گا. اس کو لیڈیز فراک بول لیں, لیڈیز ٹاپ بول لیں. ٹھیک ہے جی, آتا یہ لیڈیز فراک کے نام سے ہے سردیوں والی, اس کے اندر لیڈیز ٹاپ بھی ہیں سردیوں والے. تو آرڈر کے لیے اسکرین پر نمبر موجود ہے, پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری اویلیبل ہے. پیمنٹ ہماری ایڈوانس ہوتی ہے میزان بینک, UBL بینک, ایزی پیسہ اور جیز کیش کے تھرو. پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری اویلیبل ہے. اچھا مال کی کنڈیشن دیکھیں. اچھا کچھ پیس اس میں جو ہے نا وہ بغیر بازو کے بھی آئیں گے. ٹھیک ہے, اس میں بلیک مال بھی آئے گا, اس میں رنگین بھی آئے گا. لاٹ یہ پڑی ہوئی ہے. ٹھیک ہے جی, ایک سائیڈ سے مال آپ لوگوں کو گنتی کر کے دیا جائے گا. ریٹ میں نے بتا دیا ہے, 45 روپے دانے کے حساب سے یہ آپ لوگوں کو ملے گا. پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری جو ہے وہ اویلیبل ہے. مال کی کنڈیشن آپ لوگوں کے سامنے ہے اس طرح. تو جو بھی آرڈر کرنا چاہتا ہے واٹس ایپ پر رابطہ کر لیں. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملیں گے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.